بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو ایک بہت ہی پیارا عمل بتاؤں گا۔ یہ قرآنی دعا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ دعا پڑھائی ہے، اس دعا کے پڑھنے کا اہتمام کیجئے۔ دعا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم، رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین، رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین، صدق اللہ العظیم۔ اس کے ساتھ میں اپنے دوستوں سے گزارش کروں گا کہ اگر آپ خود یا اپنے بچوں کو آن لائن قرآن پاک پڑھانا چاہتے ہیں تو یہ میرا واٹس ایپ نمبر ہے، اس پر آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔